سبحان اللہ سبحان اللہ. خوش ہے رضوان, خوش ہے. پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں. 30 دن, 6 ٹیمز, 12 کنٹیسٹنٹس, کیش کپ. اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نیم جس نے جو کرنا تھا کر لیا. لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ہم نے حصہ. شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان. رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان. نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا. گیم شو ایسے چلے گا. رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں.